रूहानी दुआएं। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका दोस्त अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाजरीन का प्रोग्राम रूहानी दुआएं में दिली खैर मकदम करता हूँ। रूहानी दुआएं एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप दुआओं से मुताल्लिक़ सवालात कर सकते हैं। दुआएं कब कबूल होती हैं, दुआएं किसकी कबूल होती हैं, किसकी नहीं होती हैं, दुआओं की कबूलियत का क्या टाइम है, क्या वक्त होना चाहिए, इसके सिलसिले में आप जो है सवालात कर सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने के लिए, हमसे गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती सैयद मिसबाहुद्दीन नक्शबंदी साहब। मुफ्ती साहब आपका खैर मक़दम हमारे स्टूडियो में। और नाज़रीन आप भी अगर इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो दिए हुए नंबरात पर कॉल कर सकते हैं। नंबरात लगातार स्क्रॉल हो रहे हैं। एक बात का ख्याल रखिएगा कि जब भी आप हमसे अपना सवाल पूछें उस वक्त अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल आप बंद कर दीजिएगा। जी मुफ्ती साहब, अक्सर लोगों की ये शिकायत होती है कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती हैं, तो जिन लोगों की दुआएं कबूल नहीं होती हैं उनकी क्या वजूहात हो सकती हैं और किन लोगों की दुआएं जल्दी कबूल होती हैं और दुआओं की कबूलियत के लिए क्या क्या करना चाहिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अल अफदलीन व अला मन अहब्बहुम व तबिअहुम बिइहसान अजमईन इला यौमिद्दीन, अम्मा बअद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, उजीबु दाअवत अद्दाई इज़ा दआन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन किराम, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने कलाम मजीद में इस बात का हमको हुक्म दिया कि हम उसके दरबार में रुजू हों और दस्ते सुआल दराज करें, उससे हम दुआ करें और अल्लाह सुब्हानहु व तआला दुआओं को कबूल फरमाने वाला है। जैसा कि अभी मोहतरम राहिल पाशा साहब ने कहा है कि लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, असबाब क्या है, वजूहात क्या हैं। तो दुआ की कबूल न होने में एक वजह तो ये भी है कि लोग जो दुआ करते हैं वो यकीन के साथ नहीं करते। जब दुआ करें तो यकीन के साथ क्या करना चाहिए और अल्लाह सुब्हानहु व तआला की ज़ात से इस बात का यकीन होना चाहिए कि मैं दुआ कर रहा हूँ, मैं मांग रहा हूँ अपने परवरदिगार से और वो मुझे अता करने पर कादिर है। तो यकीन के साथ अगर अल्लाह ताला के दरबार में रुजू हो, दुआ करें तो बेशक अल्लाह सुब्हानहु व तआला दुआओं को कबूल फरमाता है। एक और बात जैसा कि कही जाती है, दुआएं काफ़ी अरसे से कर रहे हैं लेकिन दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, ये कहकर लोग मायूस हो जाते हैं। तो मैं आपको हदीस मुबारक सुनाना चाहता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि बंदा दुआ की कबूलियत के सिलसिले में जल्दबाजी न करे। सहाबे किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दबाजी का क्या मतलब है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उसका मतलब यह है कि दुआ करने वाला दुआ करे, अगर उसकी दुआ फौरन कबूल न हो तो वो मायूस हो जाता है और दुआ करना छोड़ देता है और दुआ की कबूलियत के सिलसिले में जल्दबाजी करता है। इत्मीनान रखना चाहिए, यकीन रखना चाहिए, अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा दुआ। अब दुआ की कबूलियत की मुख्तलिफ सूरतें होती है। बंदा जिस मकसद में कामयाबी के लिए रब के दरबार में दुआ करता है, एक तो वो बात होती है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुआ तुम करते रहो, अगरचे तुमको बज़ाहिर यूं समझ में आए कि हमारी दुआ कबूल न हो रही है, ये सोच कर तुम दुआ को तर्क न करो, मुसलसल दुआ करते रहो, अल्लाह ताला के दरबार में रुजू होते रहो। अब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि बंदा जब अल्लाह ताला के दरबार में रुजू होता है, दुआ करता है, तो पहली सूरत तो ये होती है कि अल्लाह ताला उसको वो चीज़ अता फरमाता है जिसके लिए वो दुआ कर रहा होता है। दूसरी बात यह होती है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला उस दुआ के बदले में उससे एक बड़ी तकलीफ को दूर फरमा देता है जो उसको नुकसान पहुंचाने वाली होती है। तीसरी बात यह है, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसकी दुआ को आखिरत के लिए महफूज कर देता है। यानी दुआ वो कर रहा है, एक तो जो मतलूबा चीज़ है वो अता कर दी जाती है, दूसरी सूरत मतलूबा चीज़ नहीं दी जाती, अगर उससे बड़ी कोई मुसीबत उस पर आने वाली थी तो उस दुआ की वजह से उस मुसीबत को टला दिया जाता है। तीसरी बात यह है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसकी दुआ को आखिरत के लिए महफूज कर देता है, यानी वो दुआ उसके नामे आमाल में सवाब की शक्ल में शामिल कर दी जाती है या फिर उसके दर्जात की बुलंदी का जरिया बन जाती है।
क्या बात है। तो फिर लोग यही कहते हैं, लोगों ने, मैंने मुफ्ती साहिबान से यही सुना है कि लोग वहाँ पे जाके ये सवाल करेंगे कि काश हमारी कोई भी दुआ कबूल नहीं होती तो हमें उसका अजर यहाँ पे मिल जाता। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब तमीदी कलमात के लिए। आइए नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, शामिल करते हैं इस प्रोग्राम के पहले कॉलर को। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी हम मथुरा से बात कर रहे हैं, यूपी जी। से। मेरा ये सवाल है कि नमाज कितने बड़े बच्चे पे वाजिब है? ठीक, और कोई सवाल? जी, और ये मालूम करना था कि जैसे हम कज़ाए उम्र पढ़ते हैं तो उसको किस तरह से पढ़ना चाहिए? कज़ाए उम्री? जी जी ठीक, अल्लाह हाफ़िज़। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए मथुरा से। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम विशाखापट्टनम से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए अपना। वो पहले मुस्तफा इमरान साहब जो आ रहे थे वो अभी नहीं आ रहे 2 महीने से। दुआ कीजिए, तबीयत उनकी थोड़ी ख़राब थी, अल्हम्दुलिल्लाह अभी बेहतर है। पिछले जी जुमे को आए थे वो। अच्छा, पिछले जुम्मे को आए थे? जी अच्छा जी। और सब ये सवाल आपका क्या है? उन्हीं को पूछना था, हम उन्हीं के फैन थे, इसीलिए नहीं फैन थे। अच्छा, अगले जुमे को कॉल कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन, एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हरी वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी कमर अली बात कर रहा था भोपाल से। जी कमर अली साहब, आप तो हमारे रेगुलर कॉलर, खैरियत से हैं? जज़ाकल्लाह साहब, दुआ में खुसूसी तौर पे याद रखिएगा मुझे। जी आप भी याद रखिए हम सबको। सवाल कीजिए कमर साहब। अब मेरी तबीयत ठीक नहीं रह पाई साहब, मुफ्ती साहब से कहते हैं कोई छोटी सी मतलब ऐसी आसान सी दुआ मुझे कुछ बताने साहब कि अल्लाह पाक तबीयत मेरी अच्छी हो जाए। पथरी भी है और वो बीपी हाई हो रहा है, तो डॉक्टर बार बार एडमिट कर लेते हैं, तो काम धंधे में बड़ी दिक्कत आ जाती है साहब। पथरी के लिए आपने कोई इलाज नहीं करवाया? इलाज करवाया था, वो लोग सर्जरी का बोल रहे हैं, सर्जरी बोल लेंगे तो साहब बहुत टाइम लग जाएगा उसमें। जी और बीपी भी हाई हो रहा है मेरा, तो मैं चाहता हूँ कोई ऐसी आसान सी दुआ हो जो मैं अपने नमाज में अमल में कर लूँ और आसान शिफा हो जाए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी मैं बॉम्बे से बोल रही हूँ। जी सवाल कीजिए। हेलो, अगर दुआ मांगते वक्त अल्लाह ताला से कैसे मुखातिब होना चाहिए? तुम से पुकारना चाहिए या तू से बोलना चाहिए? यार अल्लाह ताला तू रहमान रहीम है या तुम रहमान रहीम है? इस तरीके से दुआ का जरा तरीका बताइए। ठीक, अल्लाह से मुखातिब होने का तरीका बताइए और दुआ में याद रखिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए मुंबई से। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? हजरत मैं गुलाम जिलानी मीर बात कर रहा हूँ, श्रीनगर कश्मीर से। गुलाम जिलानी साहब, सवाल कीजिए। आपने ये बात कराई मौलाना साहब से। मौलाना साहब आपको सुनना है। जी सवाल कीजिए अपना। जी सवाल ये है, मेरी जो दुआएं है, आज का जो टॉपिक था मौलाना साहब बता रहे थे कि दुआएं के बारे में कि दुआएं किन की कबूल होती है किन की नहीं होती। मैं बड़ा गुनाहगार बंदा हूँ जी, और अल्लाह ताला से मैं इनसे मुफ्ती साहब से जो है अपने और मेरी 2 बेटियां हैं उनके लिए खास तौर मेरी जो बच्ची 2 है वो भी ठीक तरह से जो कहते हैं उनका सेहत ठीक नहीं रहता है, और मैं श्रीनगर में अभी प्रेजेंट रहता हूँ और खुद भी मुफ्ती साहब मैं बहुत बीमार रहता हूँ। रात अभी मेरी एज टोटल 26-27 होगी, 2 डॉटर्स है मेरी, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ आप मेरे लिए दुआ कीजिए प्लीज। ठीक है। आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र 26 है। 26, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, मथुरा से मोहतरमा ने सवाल किया था कि कितने बड़े बच्चे पर या बच्ची पर नमाज जो है फ़र्ज़ हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चा हो या बच्ची जब वो बालिग हो जाएगा तो उस पर नमाज फ़र्ज़ हो जाएगी, और घर के बड़े बुज़ुर्ग अफराद ये बेहतर समझ सकते हैं कि आसार बुलूग कब ज़ाहिर होते हैं। एक बात यहाँ ये भी जहन में रहे कि लड़के के आसार बुलूग ज़ाहिर नहीं हुए यहाँ तक कि वो 15 साल का हो गया, तो अब आसार बुलूग ज़ाहिर नहीं हुए हैं
تو 15 سال جب اس کی عمر ہو جائے گی مکمل طور پر، اس کے بعد وہ بالغ کہلائے گا، اس پر نماز فرض ہو جائے گی۔ اور لڑکی کے لیے، لڑکے کے لیے گھر کے لوگ بہتر سمجھتے ہیں، ان کے بڑے گھر کے خاندان کے بڑے بزرگ افراد، کہ جب وہ بالغ ہو جائیں گے، آثار بلوغ ظاہر ہو جائیں گے، تب سے ان پر نماز فرض ہو جائے گی۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ ان کا دوسرا سوال تھا کہ قضائے عمری کس طرح سے ادا کی جائے؟ جی، قضائے عمری کے سلسلے میں پہلے تو اس بات کا خاکہ ذہن میں تیار کرنا چاہیے کہ نماز فرض ہونے کے بعد سے لے کر اب تک جب بھی وہ قضا کرنا چاہتی ہیں تب تک کتنی نمازیں قضا ہوئی ہیں، اس بات کا اچھی طرح جائزہ لیں۔ یاد نہیں آ رہا ہو تو ذرا ذہن پر بار ڈالیں کہ کس وقت کی نمازیں چھوٹی ہیں، ایک تخمینہ تیار کر لیں۔ اب اس کے بعد روزانہ اپنی حسب سہولت نمازیں قضا کرتے رہیں۔ مثلا سوچے کہ میری نماز فرض ہونے کے بعد سے لے کر اب تک 22 سال مکمل ہو چکے ہیں، تو 22 سال میں کتنی نمازیں میں نے ادا کی ہے، کتنی نمازیں ادا ہونے سے رہ گئی ہیں، اس کا تھوڑا سا جائزہ لیں۔ جب اچھی طریقے سے خاکہ تیار ہو جائے تو پھر اس کے مطابق آپ دیکھ لیں کہ اتنی نمازیں مجھے ادا کرنی ہے۔ جب بھی نماز پڑھتی رہے آپ اس کو حساب کر لیں، اور جو بھی آپ نے پہلے حساب کیا تھا اس میں سے نمازوں کو کم کرتے رہیں۔ اس طریقے سے آپ اپنی قضاء عمری ادا کر لیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اور قمر علی صاحب نے بھوپال سے سوال کیا تھا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے، گردے میں پتھری ہے، ان کا آپریشن بتایا گیا لیکن آپریشن یہ کروانا نہیں چاہتے ہیں، اور بلڈ پریشر بھی ان کا ہائی رہتا ہے۔ کوئی دعا ہو تو بتا دیں، جو وہ دعا بتائیے جو یہ آسانی سے یاد کر لیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے بھائی، ہم بالکل مختصر دعائیں آپ کو بتلائیں گے، 2 دعائیں بتلاتے ہیں، ایک تو گردے کی پتھری کے لیے اور دوسری دعا بلڈ پریشر کے لیے، بالکل مختصر ہے، آپ ان کو پڑھتے رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور شفا عطا فرمائے گا۔ گردے کی پتھری کے سلسلے میں قرآن مجید کی اس آیت مبارکہ کو آپ پڑھیے، فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا۔ اور اس کے علاوہ بلڈ پریشر کے لیے اس دعا کو آپ پڑھیں جو کہ قرآن مجید کی آیت مبارکہ کا ایک حصہ ہے، وَكُلُّ شَيْءٍ عِندَهُ بِمِقْدَارٍ، وَكُلُّ شَيْءٍ عِندَهُ بِمِقْدَارٍ۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے آپ کو صحت عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ اور ممبئی سے سوال کیا تھا محترمہ نے کہ دعا کس طرح سے مانگنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے کس طرح سے مخاطب ہونا چاہیے؟ جب بھی دعا کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں تو اپنے ہاتھوں کو اٹھانا چاہیے، جیسا کہ حدیث مبارک ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک بھی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تم دعا کرو تو اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ، ہاتھوں کو سینے کے مقابل اٹھانا چاہیے، دونوں ہاتھوں کے درمیان فاصلہ ہونا چاہیے، ملے ہوئے ہاتھ نہیں ہونے چاہیے، اور ہتھیلیوں کا رخ آسمان کی طرف ہو۔ تو اس طور پر اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا کریں، اور دعا کے آغاز میں اللہ تعالیٰ کی حمد، اس کی تعریف بیان کریں، اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف بیان کریں۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ پھر جس مقصد کے لیے بھی آپ دعا کرنا چاہتے ہیں اس مقصد کو ذکر کریں۔ جب آپ حمد و ثنا، درود و سلام اور اپنے مقصد کو ذکر کرنے کے بعد دعا میں جب اختتام پر پہنچیں گے تو پھر درود شریف اخیر میں پڑھ کر اپنی دعا کو مکمل کیجئے۔ یہ دعا کرنے کا طریقہ ہوا۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور غلام جیلانی صاحب نے سری نگر سے سوال کیا تھا کہ ان کی 2 بیٹیاں ہیں، ایک بیٹی کی طبیعت خراب رہتی، خود ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، حالانکہ عمر ابھی ان کی بہت کم ہے، 26 سال ان کی عمر ہے، تو کوئی دعا وغیرہ ہو ان کی بیٹی کے لیے بھی اور ان کے لیے وہ بتا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم غلام جیلانی صاحب، آپ بھی اس دعا کو پڑھیے اور اپنی لڑکی سے کہیے کہ وہ بھی پڑھیں۔ اگر اس کی عمر کم ہو وہ پڑھ نہیں سکتی تو آپ یا پھر آپ کی اہلیہ یا گھر کے کوئی بھی بڑے بزرگ افراد دعا کو پڑھ کر ان پر دم کر دیا کریں۔ یا شافی الامراض، یا شافی الامراض، بالکل مختصر دعا ہے، اس کو پڑھیں اور ساتھ ہی ساتھ اس دعا کو بھی پڑھیں، اللہم عافینی فی بدنی، اللہم عافینی فی بدنی۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو صحت عطا فرمائے۔ مفتی صاحب وہ جو بتا رہے تھے یا شافی الامراض کتنی بار پڑھنا ہے، کب تک پڑھنا ہے؟ یا شافی الامراض یہ ہر فرض نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھیں۔ اسی طرح ایک اور دعا جو ہم نے بتلائی ہے اللہم عافینی فی بدنی، اس دعا کو بھی 21 مرتبہ پڑھیں، اور ان کے شروع میں اور آخر میں 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود شریف بھی پڑھ لیا کریں، اور دعا کو پڑھنے کے بعد ہاتھوں پر دم کر کے اپنے جسم پر پھیر لیں اور اپنے جسم پر پھونک لیں، اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے گا۔ مفتی صاحب ایک بار پھر میں سوال کرنا چاہوں گا کہ درود شریف آپ بتا دیجئے کہ ہمارے ناظرین کون سا درود شریف پڑھیں، کیونکہ درود شریف کئی طرح کے ہیں، تو وہ درود شریف بتا دیجئے تاکہ ناظرین کو یاد ہو جائے آسانی سے۔ جی دیکھیے درود شریف تو ایک تو جو ہم اپنے پروگرام میں بتلاتے ہیں
ایک مرتبہ ہم پڑھ کر بھی بتلاتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم. یہ درود شریف ہے. اگر یہ درود یاد نہ ہو تو ضروری نہیں ہے کہ یہی درود پڑھا جائے. جو بھی درود آپ کو یاد ہو آپ وہ درود پڑھ سکتے ہیں. اگر کوئی بھی درود یاد نہ ہو خاص طور پر تو نماز کے اندر تو درود ابراہیمی مرد اور عورت سب ہی پڑھتے ہیں اور سبھی کو وہ درود یاد ہوتا ہے درود ابراہیم. اس درود کو بھی پڑھ لیں تو انشاءاللہ تعالی برکتیں مل جائیں گی. نماز کے اندر جو پڑھتے ہیں قعدہ اخیرہ میں جو درود پڑھا جاتا ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. اس درود کو درود ابراہیمی کہتے ہیں اور یہ نماز کے اندر پڑھا جاتا ہے. تقریباً غالب یقیناً سبھی کو یاد ہوتا ہے, مرد ہو یا عورت, بچوں کو بھی یاد ہوتا ہے. تو یہ درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین کچھ اور کالر کو اس پروگرام سے جوڑتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں دلی سے جہانگیر پوری دلی سے بات کر رہا ہوں. جی میرا نام محمد مقیم ہے. جی محمد مقیم صاحب سوال پوچھیے اپنا. جی میں اس لیے آج میں رابطہ قائم کر رہا ہوں کہ برابر میرے گھر میں جو ہے پریشانی مطلب کوئی نہ کوئی حادثہ بیماری کا یا کسی نہ کسی طرح سے برابر جو ہے کہ اس طرح سے آتے رہتا ہے. جی تو اس کے لیے کوئی دعا بتائیں خیر و برکت کے لیے یا مصیبت پریشانی سے بچنے کے لیے. کچھ اللہ کے کلام کو بتائیں آپ کی اس کو عمل میں لائیں ہم. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے دہلی سے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں بریلی سے عثمان بول رہا ہوں. دہلی سے عثمان؟ بریلی سے. جی سوال پوچھیے عثمان صاحب. میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں مفتی صاحب سے نماز کے اندر خوشی و خودی کس طرح سے وہ آ سکتا ہے. ٹھیک اور کوئی سوال؟ ہلو بریلی. ہاں ٹھیک بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میرا نام محمد متین ہے. میں جموں اینڈ کشمیر سے ہوں. تھوڑا زور سے بات کریں گے آپ؟ آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے. میں جموں اینڈ کشمیر سے بات کر رہا ہوں. میرا نام عبد المتین ہے. جی جی سوال پوچھیے بھائی. یہ میرا سوال ہے کہ یہ بچے جو ہوتے ہیں ان کو کس عمر سے وہ روزے قبول کر سکتے ہیں؟ آپ کی عمر کیا ہے؟ 14 سال ہے. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت ہے؟ الحمدللہ. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں بھائی؟ میں چندوسی سے بات کر رہا ہوں. جی سوال پوچھیے. جی الحمدللہ. سوال پوچھیے. ہلو ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے پھر سوال کیجئے اپنا. جی حضرت کچھ پریشانی ہے گھر میں. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ چندوسی. جی گھر میں پریشانی ہے. جی ہاں. اور کوئی سوال؟ یہ سوال ہے صاحب بہت پریشانی ہے. قرضہ پیچھا نہیں چھوڑ رہا. قرضہ پیچھا نہیں چھوڑ رہا. ٹھیک ہے قرض دار ہو چکے ہیں بہت زیادہ. جی ٹھیک ہے مفتی صاحب سے جواب لے لیں گے. آپ جو ہے پروگرام دیکھتے رہیے. مفتی صاحب جو مشورہ دیں شرط یہ ہے کہ آپ اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ آپ ضرور جو ہے اس سے پاک ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. مفتی صاحب دہلی سے محمد مقیم صاحب نے سوال کیا تھا اور چندوسی نے بھائی نے سوال کیا. دونوں کا سوال ایک ہی طرح کا ہے کہ گھر میں پریشانی بہت ہے, قرض دار ہو چکے ہیں, کیا کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے یا دافع البلیات یا دافع البلیات اس کو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں. صبح شام تقریباً 111 مرتبہ اس کو پڑھیں اور اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے گھر کی پریشانیوں کو دور فرمائے گا. اور قرض کے سلسلے میں جو آپ نے دریافت کیا ہے اس لیے آپ حدیث شریف میں بتلائی ہوئی اس دعا کو پڑھیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سکھائی ہے.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك واغنني بفضلك عما سواك. یقین کے ساتھ اس دعا کو پڑھیے جیسا کہ بتلایا گیا ہے احادیث مبارکہ میں. اگر کسی کا قرض پہاڑ برابر ہو، سیر پہاڑ کا نام ہے، بڑا عظیم پہاڑ تھا، اگر اس پہاڑ کے برابر بھی کسی کا قرض ہو اور وہ اس دعا کو پڑھے تو اللہ تعالی اس دعا کی برکت سے اس کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرما دے گا. اس دعا کو آپ پڑھیں جو ابھی ہم بتلائے ہیں، اللہ تعالی مدد فرمائے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روحانی دعائیں. وقت ہو چلا یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا یہ لائیو فون ان پروگرام روحانی دعائیں. اور بریک کے بعد کچھ اور کالرز کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. میرا نام محمد مدثر چنئی سے بات کر رہا ہوں. جی سوال پوچھیے مدثر صاحب. جی وہ ہمارا امی کچھ مقصد کے لیے ایک ہی مقصد مطلب وظیفہ دو وظیفہ پڑھ سکتے کیا پوچھ رہے ہیں. مطلب امی کچھ مقصد کے لیے اب سورہ بقرہ پڑھ رہے ہیں ہر دن، کچھ اور ایک مقصد کے لیے اور ایک وظیفہ پڑھ سکتے کا ایک ہی وقت میں، وہ پوچھنا تھا. ٹھیک جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے چنئی سے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کشمیر شری نگر سے بات کر رہا ہوں، منیر احمد میر. جی سوال پوچھیے. حضرت سوال یہ ہے مفتی صاحب سے، کوئی وظیفہ ایسا بتائیے جس سے میں مطلب سونے کے ٹائم تھوڑی مجھے دقت آتی ہے، رات میں ذرا میں سپنے آتے ہیں اور ہاتھ جو ہے میرا تھوڑا بھاری بھاری ہو جاتا ہے، اور اس کے لیے مجھے یہ بتائیے کوئی وظیفہ بتائے جس میں اچھی پیاری میٹھی اور سکون کی نیند آ جائے. ٹھیک ہے مفتی صاحب، اور میرے لیے خاص طور دعا کیجیے، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی. اللہ تعالیٰ خیر فرمائے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں کانپور سے بات کر رہا ہوں. شاداب. جی شاداب صاحب خیریت سے ہیں آپ؟ جی سب آپ لوگوں کی دعا ہے. میرا یہ سوال ہے کہ ہیلو ٹی وی کی آواز بند کیجئے، اس کے بعد سوال کیجئے اپنا. جی یہ ہمیں پوچھنا ہے کہ 40واں کھانا کیا گھر والے کھا سکتے ہیں؟ ٹھیک. اور کوئی سوال؟ اور کوئی سوال؟ جی ہاں ایک اور سوال ہے. ہیلو جی جی میری نانی خوب چلاتی ہیں. ہیلو وہ بیٹھے بیٹھے چلایا کرتی ہیں، اس کے بارے میں پوچھنا ہے کچھ. نانی جی دماغی کیفیت ان کی کیسی ہے؟ جی وہ صحیح ہے. پھر اپنے آپ ہی چلانے لگتی ہیں؟ جی ٹھیک. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب بریک پہ جانے سے پہلے بھی جو ہمارے پاس جو سوالات تھے وہ لے لیتے ہیں. بریلی سے عثمان صاحب نے سوال کیا تھا کہ نماز میں خشوع خضوع کس طرح سے آ سکتا ہے، کس طرح سے لایا جا سکتا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز میں خشوع خضوع پیدا کرنے کے لیے اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ جب بھی نماز کے لیے متوجہ ہوں تو اس بات کو اچھی طرح اپنے ذہن میں بٹھائیں کہ میں کس چیز کے لیے آگے بڑھ رہا ہوں. نماز پڑھنے سے پہلے غور کریں کہ میں کہاں جا رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں اور کس کے حکم کی تعمیل میں کر رہا ہوں. جب اس بات پر غور کریں گے تو چند جوابات ذہن میں آئیں گے. میں کہاں جا رہا ہوں؟ مسجد میں جا رہا ہوں اللہ کی عبادت کے لیے. کس کے حکم پر جا رہا ہوں؟ اللہ تعالیٰ کے حکم پر میں جا رہا ہوں. کس کے دربار میں جا رہا ہوں؟ اللہ تعالیٰ کے دربار میں جا رہا ہوں. تو نماز میں بندہ رب کے دربار میں ہوتا ہے، رب کا گھر ہے، رب کا دربار ہے اور اس کے دربار میں بندے کی حاضری ہوتی ہے. تو جب رب کے دربار میں بندے کی حاضری ہو، اس کیفیت کو ذہن میں رکھ کر اگر وہ نماز پڑھے گا تو نماز کے اندر خشوع خضوع پیدا ہوگا اور نماز کی ادائیگی میں آپ کو آسانی ہوگی اور نماز ادا کرنے کے بعد قلبی سکون اور راحت نصیب ہوگی. جی بہت بہت شکریہ. اور عبد المتین صاحب نے جموں کشمیر سے سوال کیا تھا کہ روزے کس عمر میں رکھنا چاہیے، کس عمر سے فرض ہو جاتے ہیں؟ جیسا کہ ابھی ہم نے اس سے پہلے کے اپنے ایپیسوڈ میں جواب میں عرض کیا تھا کہ نماز کی فرضیت کے لیے جو شرائط ہیں جیسا کہ مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، مرد ہو یا عورت، تو ان پر نماز فرض ہو جاتی ہے. تو اسی طرح روزے کے سلسلے میں ایک اور بات کا اضافہ یہ کر لینا چاہیے
کہ جو شخص صاحب استطاعت کا مطلب صحت مند ہے، طاقتور ہے، روزہ رکھنے پر وہ قادر ہے، قدرت رکھتا ہے، تو ایسے شخص پر روزے فرض ہو جاتے ہیں۔ اور بچوں کے سلسلے میں اگر آپ نے پوچھا ہے تو جس عمر سے نماز فرض ہو جاتی ہے اسی عمر سے روزے بھی فرض ہو جاتے ہیں، اور ہم نے عمر کے سلسلے میں تفصیل کے ساتھ عرض کیا ہے کہ جب وہ بالغ ہو جائیں تب سے ان پر روزے فرض ہو جاتے ہیں، اور 15 سال تک آثار بلوغ ظاہر نہ ہوں تو 15 سال کے بعد وہ بالغ کے حکم میں کہلائے گا، ان کو نماز بھی پڑھنی ہوگی، روزے بھی رکھنے ہوں گے۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اور محمد مدثر صاحب نے چنئی سے سوال کیا تھا کہ ان کی والدہ صاحبہ جو ہے کسی مقصد کے حصول کے لیے، حاصل کرنے کے لیے وظیفہ پڑھتی ہیں، تو کیا 2 مقاصد کے لیے 2 وظیفے ایک ہی ساتھ پڑھ سکتی ہیں ایک ہی وقت میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہن، جیسا کہ آپ کے فرزند نے ذکر کیا ہے کہ سورہ بقرہ کی آپ تلاوت کر رہی ہیں مقصد میں کامیابی کے لیے، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے مقصد میں کامیابی کے لیے 2 الگ الگ وظیفے پڑھیں۔ یعنی آپ اگر پڑھنا چاہتی ہیں، قرآن مجید کی کوئی صورت ہے، بہت اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے یا اذکار ہے، دعائیں ہیں احادیث مبارکہ میں بتلائی ہوئی، تو پڑھ سکتی ہیں۔ یعنی ایک ہی وقت میں ایک وظیفہ آپ پڑھ رہی ہیں ایک الگ مقصد کے لیے، دوسرا وظیفہ پڑھ رہی ہیں الگ مقصد کے لیے۔ جس مقصد کے لیے بھی پڑھ رہی ہوں اور اس کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ مقصد جائز مقصد ہو، کوئی ناجائز مقصد نہ ہو، تو جائز مقصد کے لیے آپ ایک سے زائد وظیفے بھی پڑھ سکتی ہیں۔ مقصد الگ الگ ہو، وظیفے بھی الگ ہو، یہ بھی درست ہے، یا مقصد متعدد ہو، وظیفہ ایک ہو، یہ بھی درست ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور منیر احمد صاحب نے سوال کیا تھا کشمیر سے کہ ان کا جو ہے سوتے وقت جو ہے ایک تو نیند نہیں آتی ہے اور ہاتھ جو ہے وہ بھاری بھاری ہو جاتا ہے، تو سکون کی نیند اور میٹھی نیند کے لیے اکثر لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ نیند نہیں آتی، تو ان تمام ناظرین کے لیے کوئی دعا وغیرہ ہو یا وظیفہ وغیرہ ہو وہ بتا دے تاکہ نیند جو ہے سکون کے ساتھ آئے۔ اس سلسلے میں چند باتیں عرض کریں گے، بالکل مختصر سی ہیں، اگر ان کا لحاظ رکھیں تو الحمدللہ اطمینان کی نیند وہ لے سکتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سونے سے پہلے طہارت سے اچھی طرح فارغ ہو جائیں، وضو کر لیں، اور جب بستر پر آئیں احادیث مبارکہ میں جو سوتے وقت کی دعا بتلائی گئی ہے اللہم بسمک اموت واحیا، اس دعا کے ساتھ ساتھ آیت الکرسی بھی پڑھ لیں جو کہ 3 پارے کی آیت مبارکہ ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اس کو آیت الکرسی کہتے ہیں، آیت الکرسی بھی پڑھ لیں اور ساتھ ہی ساتھ اس آیت مبارکہ کو پڑھ کر سو جائیں، انشاءاللہ تعالی اطمینان کی نیند آئے گی اور میٹھی نیند سو جائیں گے۔ وہ آیت مبارکہ یہ ہے وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اب کشمیر سے کانپور کی طرف آتے ہیں۔ کانپور سے ہمارے بھائی نے شاداب صاحب نے سوال کیا تھا، ان کے 2 سوال تھے کہ پہلا سوال یہ تھا کہ 40ویں کا کھانا کیا گھر والے کھا سکتے ہیں؟ پہلا سوال جی 40ویں کا کھانا گھر والے کھا سکتے ہیں، اس کے پیچھے ہے کیا 40واں تو ایک نام دیا جاتا ہے سہولت کے لیے، لوگ 40 دن کے اختتام پر 40واں کرتے ہیں، اختتام ہو یا پھر میت کے جب انتقال کے بعد 40 دن 39 دن 38 دن اس طریقے سے اپنی سہولت سے کر لیتے ہیں۔ نام اس کا 40 اس لیے دیا گیا ہے کہ وہ 40 دن کے اختتام پر کیا جاتا ہے۔ اور وہ کھانا کون سا ہے؟ ایصال ثواب کا ہے، کھانا حلال اور جائز پیسوں کا ہے، اچھے طریقے سے پکوایا گیا ہے، پیسے بھی اچھے طریقے سے حاصل کیے گئے ہیں۔ اب مقصد کیا ہوتا ہے اس کے پیچھے کھانا کھلا رہے ہیں، اس کا ثواب ہمارے فلاں مرحوم کو پہنچے، تو 40ویں کا کھانا گھر والے بھی خود کھا سکتے ہیں اور باہر والوں کو تو آپ کھلا ہی رہے ہیں۔ جی ان کا دوسرا سوال تھا کہ ان کی نانی جو ہے بیٹھے بیٹھے چلانے لگتی ہیں، حالانکہ دماغی کیفیت ان کی صحیح ہے، تو کیا کرے اس کے لیے؟ دیکھیے آپ پہلی بات یہ معلوم کیجئے کہ وہ چلا رہی ہیں، آواز دے رہی ہیں، بڑی بزرگ خاتون ہیں، اگر وہ آپ کو آواز دے رہی ہیں، بار بار پکار رہی ہیں، تو عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ بزرگوں کی بات پر توجہ نہیں دی جاتی، گھر میں وہ ایک مقام پر بیٹھی ہوتی ہیں، تو جب بھی وہ آواز دیں معلوم کریں کہ وہ کیا چاہتی ہیں، کس لیے آواز دے رہی ہیں۔ اگر وہ آواز دے رہی ہیں کوئی ان کا مقصد ہے، کوئی چیز وہ طلب کر رہی ہیں، تو وہ مطلوبہ چیز ان تک پہنچا دی جائے، یا ویسے ہی جیسا کہ آپ نے ذکر بھی کیا ہے کہ دماغی حالت اچھی ہے، وہ آواز بار بار دے رہی ہیں، تجربہ یہ بھی ہے کہ بزرگوں کی بات پر توجہ نہیں دی جاتی ہے۔ بے شک آپ نے صحیح فرمایا، جی وہ جی ان کی بات کو نظر انداز کیا جاتا ہوگا، بچے سنتے نہیں ہوں گے، اسی وجہ سے چیختی چلاتی ہوں گی، اور مطلوبہ چیز ان تک پہنچا دی جائے تو انشاءاللہ وہ نہیں چیخیں گی۔ اور ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ چھوٹے بچوں کو ان کے آس پاس چھوڑ دیتے ہیں، بچے شرارت کرتے ہیں، چیختے ہیں، آوازیں کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کے راحت میں، نیند میں فرق پڑ جاتا ہے۔
ہے. وہ بزرگ لوگ ہیں, ان کو ہمیں ایک ساتھ نیند نہیں آتی, کبھی وہ جاگ جاتے ہیں, تو ان کے پاس بچوں کو نہ چھوڑیں جبکہ وہ آرام کر رہے ہوں. اس چیز کا لحاظ رکھیے انشاءاللہ تعالی. جی بہت بہت شکریہ. اور شاداب صاحب, مجھے امید ہے کہ مفتی صاحب نے جو جواب دیا ہے اس سے آپ مطمئن ہو گئے ہوں گے, اور جو مشورہ دیا اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی نانی جو ہے وہ نہیں چلائیں گی. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین کچھ اور کالرز کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم, کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں الہ آباد سے بول رہا ہوں. جی سوال پوچھیے. سوال, جی وعلیکم السلام. جی سوال یہ ہے کہ الہ آباد سے بول رہا ہوں. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے محترم, اس کے بعد سوال کیجئے اپنا. جی میں کہہ رہا تھا کہ میرے پیسہ ہے کئی لوگوں کی جگہ, کئی لوگوں کے پاس جی پیسہ نہیں دے رہے ہیں. کوئی دعا بتائیں کہ اللہ پاک ان کے دل میں بات ڈال دے, وہ پیسہ دے دیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ الہ آباد سے کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ, کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ہاں میں مہاراشٹر سے بول رہی ہوں. جی سوال پوچھے. ہاں میرے 4 سوال ہیں. مہاراشٹر سے بول رہی ہوں, میرے 4 سوال ہیں. میرا پہلا سوال یہ ہے کہ میں جب ذکر کرتی ہوں تو اس وقت اذان ہوتی ہے, تو کیا اس وقت ذکر کو روکا جائے یا جاری رکھا جائے؟ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے, ذکر مطلب قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہیں؟ ہاں نہیں, ذکر کرتی ہوں, اللہ کے وظائف کرتی ہوں. جی ہاں, اور میرا دوسرا سوال یہ, ہاں وظائف کرتی ہوں تو اذانیں ہوتی ہیں, تو اس اذان کے وقت اس وظائف کو روکا جائے یا جاری رکھا جائے؟ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ اعتکاف میں جب ہوتی ہوں تو تھوڑا تھک جاتی ہوں, تو کیا میں لیٹ سکتی ہوں؟ اور میرا تیسرا سوال یہ ہے کہ میں ایک ٹیچر ہوں, میرے والدین نے مجھے بہت سکھایا پڑھایا اور مجھے نوکری بھی لگ گئی, اور میری کافی عمر ہو چکی ہے, شادی ہوئی, لیکن میں اب میرے والدین کا حج بدل کرنا چاہتی ہوں, اور انہوں نے کہا نہیں ہے لیکن میں ان کا حج بدل کرنا چاہتی ہوں, تو کیا میں وہ حج بدل کر سکتی ہوں؟ اور میرا آخری سوال ہے اور ایک, جی کہ اگر کوئی شوہر بیوی کو لیٹر کے ذریعے طلاق دیتا ہے وکیل کے معرفت, لیکن وہ بیوی اس کو نہیں پڑھتی ہے اور وہ واپس لیٹر دیتی ہے, تو کیا وہ بیوی کا طلاق ہو جاتا ہے؟ ٹھیک, یہ بتائیے آپ کے والدین ابھی حیات ہیں؟ نہیں ہے, حیات نہیں, والدین کا دونوں کا انتقال ہو چکا ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے محترمہ. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم, کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ حضرت میں کشمیر, جموں کشمیر اننت ناگ سے بات کر رہا ہوں. جی سوال پوچھے. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور آپ ٹی وی اردو کا, کیونکہ یہ اسلامک پروگرام, ان سے ہمیں اچھی نالج ملتی ہے اسلامک کی, تو اس لیے سب سے پہلے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ تمام ناظرین کا بھی بہت بہت شکریہ جو آپ ان پروگرام کے ذریعے جو ہے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور اپنی زندگی کو تبدیل کر رہے ہیں, چینجز لے کے آ رہے ہیں اپنی زندگی میں. بہت بہت شکریہ. جی سوال کوئی ہو تو بتائیے. کوئی سوال ہے آپ کا؟ جی سوال ہے آپ کا؟ ہاں سوال ہے سر. جی میرا سوال ہے, میرے شادی کو 3 سال ہو گئی. جی ابھی تک میں اولاد کی نعمت سے محروم ہوں. ٹھیک ہے. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ کوئی اچھا سا ایسا دعا بتائے جس سے گھر میں امن, سکون, شانتی رہے اور میرے کام میں برکت رہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روحانی دعائیں. وقت ہو چلا یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا یہ لائیو فون ان پروگرام روحانی دعائیں. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ لائیو فون ان پروگرام روحانی دعائیں, اور آپ کے سوالوں کے جوابات دے رہے ہیں مفتی سید مصباح الدین نقشبندی صاحب. مفتی صاحب بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے, اور جو سوالات ہیں وہ ہم لے لیتے ہیں. الہ آباد سے بھائی نے سوال کیا تھا کہ انہوں نے کئی لوگوں کو روپیہ دیا ہوا ہے, ان کا روپیہ پھنس گیا ہے, لوگ روپے واپس نہیں کر رہے ہیں, اس کے لیے یہ کیا کریں؟ کوئی وظیفہ ہو, کوئی دعا ہو تو بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی آپ یا کافی المہمات بالخیر, یا کافی المہمات بالخیر اس وظیفے کا ورد کیجئے. روزانہ
21 मरतबा इस वजीफ़े को पढ़िए और अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़िए, इंशाअल्लाह ताला आपका मसला हल हो जाएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और महाराष्ट्र से मोहतरमा ने सवाल किए थे, उनका पहला सवाल है कि जैसे वजीफ़े वगैरह पढ़ रहे हैं उस वक्त अगर अजान हो रही हो तो ऐसे वक्त पर क्या हम जो है वजीफ़ा रोक सकते हैं या कंटिन्यू करना चाहिए, पढ़ते रहना चाहिए? जब अजान हो तो उस वक्त वजीफ़े को मौकूफ़ कर दें और अजान को सुनकर उसका जवाब भी दें, ये बेहतर बात है। और अजान के जवाब देने के सिलसिले में दो बातें हैं, एक जवाब ज़ुबान के ज़रिए से देना चाहिए और दूसरा जवाब अमल के ज़रिए से देना चाहिए। ज़ुबान के ज़रिए से जवाब इस तौर पर दें कि जो मुअज़्ज़िन साहब जो भी कलिमात कह रहे हैं आप उन कलिमात को दोहराते जाएं, और जब वो हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह पर पहुँचे तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहें। और फजर की नमाज अजान में जब वो अस्सलातु खैरुम मिनन नौम कहे तो सदक़ता व बररता व बिल हक़्क़ि नतक़ता कहे। और इसके अलावा जो अमली जवाब है वो ये है कि अजान के बाद जितना जल्द हो सके वज़ू करके नमाज अदा कर लें। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। और इनका दूसरा सवाल था कि जैसे एहतिकाफ में अगर बैठे हैं और थक गए हैं तो क्या आराम कर सकते हैं, सोए नहीं सिर्फ क्या लेट सकते हैं, आराम कर सकते हैं? एहतिकाफ में आराम भी कर सकते हैं और अगर नींद भी लग जाए तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है। मसाजिद में अगर मर्द हजरात एहतिकाफ में है तो वो भी आराम कर सकते हैं, ख़वातीन अगर घर में हैं तो वो भी एहतिकाफ में आराम कर सकती हैं। इबादत करें, दुनिया की बातें न करें, ज़रूरत की बात करें, और जब थक गई हैं आराम करना चाहती हैं तो सो जा भी सकती हैं, इसकी इजाज़त है। मतलब फिर यह है कि अगर सोएं उसके बाद उठ के वजू करना फिर जरूरी है ना? जी हाँ, अगर नींद लग चुकी हो तो उसके बाद वजू करना ये जरूरी है, क्योंकि नींद वजू को तोड़ देती है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और इनका तीसरा सवाल था कि जैसे इनके वालिदैन ने इनके लिए बहुत मेहनत करी और इनकी सर्विस लगवाई, अभी ये टीचर है, लेकिन वालिदैन का इंतकाल हो चुका है, तो ये जो है सवाब के वास्ते, अपने वालिदैन के सवाब के वास्ते क्या हज बदल कर सकती हैं? हाँ जी हाँ, देखिए आप अपने वालिदैन को सवाब पहुँचाने के लिए हज बदल करना चाहती हैं तो हज बदल आप उनके लिए कर सकती हैं। लेकिन यहाँ एक बात बहन आपसे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर आप साहिब इस्तिताअत हैं, यानी आप हज आप पर अगर फ़र्ज़ है तो पहले आप अपनी तरफ से फ़र्ज़ हज अदा कीजिए, फिर उसके बाद वाले साल आप हज करके उसका सवाब अपने वालिदैन को ईसाल कीजिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। अनंतनाग से भाई ने सवाल किया था कि इनकी शादी को 3 साल हो गए हैं लेकिन अभी कोई इनके औलाद नहीं है, और उनका दूसरा सवाल था कि घर में जो है सुकून नहीं है, तो अमन सुकून शांति के लिए कोई दुआ वगैरह हो तो बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए भाई, पहला मसला जो आपका था औलाद के सिलसिले में, आप कुरान मजीद की इस आयत मुबारका को सुबह फजर की फ़र्ज़ और सुन्नत के दरमियान पढ़िए और मगरिब की नमाज के बाद पढ़िए। 11 मरतबा इस दुआ को पढ़िए और अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाह ताला आपको नेक साले औलाद अता फरमाएगा। वो दुआ ये है, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा। दूसरा मसला जी, और उसके बाद बरकत वगैरह नहीं है, घर में सुकून नहीं है, तो उसके लिए अमन सुकून बरकत के लिए कोई दुआ तो बता। घर में अमन और सुकून बरकत के सिलसिले में सबसे बेहतरीन मुजर्रब वजीफ़ा कुरान मजीद की तिलावत है। कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, नमाज़ों का अहतमाम कीजिए। ख़वातीन से कहिए कि वो भी घर में कुरान मजीद की तिलावत करें और ख़ास तौर पर रोज़ाना दुरूद शरीफ घर में पढ़ते रहिए। ज़्यादा ना हो सके तो हस्ब इस्तिताअत 11 मरतबा घर के हर फर्द से कहिए कि वो दुरूद शरीफ घर में पढ़ते रहें। इसकी बरकत से घर के अंदर बरकतें आएगी, रहमतें नाजिल होगी, परेशानियां दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन कुछ और कॉलर्स को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं जो हूँ मैनपुरी। वालेकुम अस्सलाम। जी सवाल पूछिए अपना। मेरा बेटा जो है जी मैनपुरी यूपी से। जी टीवी की आवाज बंद कर दीजिए, फिर सवाल कीजिए। आपका बेटा क्या करता है? सवाल ये है कि मेरा बेटा जो है पढ़ रहा है, वो नौकरी जी जी गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। आइए नाज़रीन एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं मुंबई से बात करती हूँ। जी सवाल पूछिए।
जी सवाल कीजिए। मेरी तबीयत नहीं अच्छी है, मेरे को ऐसी खांसी आती है, अच्छी रात सोती नहीं हूँ मैं, मगर असर से लेके ऐसा तक मैं बैठी रहती हूँ पढ़ने को, मैं सब चीजें आती है पढ़ने को अल्लाह के फजल से। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आप भी अक्सर हमारे प्रोग्राम में कॉल करती, बहुत बहुत शुक्रिया मुंबई से कॉल करने के लिए। आपके सवाल का जवाब अभी दिया जाएगा, प्रोग्राम देखती रहिए। आइए नाज़रीन एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम सवाल कीजिए अपना। जी जर्द चश्म के लिए मौलाना साहब से बताइए कि कोई मुजरब दुआ बता दीजिए। किसके लिए? जर्द चश्म। जी ठीक। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी तेलंगाना निर्मल डिस्ट्रिक्ट से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए अपना भाई। जी मेरा सवाल ये था कि जब मैं पढ़ने बैठ रहा हूँ, मेरा इसमें मन ही नहीं लग रहा है, तो उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए? और उसके लिए मेरे इम्तिहान भी करीब है, तो उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए? मुफ्ती साहब से दुआ की गुजारिश भी। ठीक। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम औरंगाबाद महाराष्ट्र से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए। एग्जाम में कामयाबी के लिए कोई दुआ बताइए, और टीन एज में मतलब चेहरे पे पिंपल्स वगैरह आ जाते हैं, उसके लिए कोई दुआ वगैरह होगी तो। दूसरा सवाल क्या है? टीन एजेस में मतलब चेहरे पर पिंपल्स वगैरह आ जाते हैं ना, उसके लिए कोई दुआ होगी तो बता दीजिए। ठीक है, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब मुंबई से मोहतरमा ने सवाल किया था। अक्सर ये कॉल करती हैं, ज़ईफ़ हैं और कई बार इनके सवालों के जवाब भी दिए जा चुके हैं। आज भी उनका वही सवाल है कि तबीयत इनकी ख़राब रहती है, पैरों में दर्द रहता है। ये हालांकि ये तिलावत भी करती हैं, नमाज़ भी पढ़ती हैं, इनके नवासे वगैरह भी जो है इनकी खिदमत करते हैं और इनके लिए दुआएं भी मांगते हैं, लेकिन ये परेशान है अपनी तबीयत को लेके, पैरों में इनकी तकलीफ़ है। कोई दुआ वगैरह हो तो बता दें, या वजीफ़ा वगैरह हो तो वो बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके पैरों में जो तकलीफ़ है, उस सिलसिले में इस दुआ को पढ़कर जहाँ भी तकलीफ़ है वहाँ पर दम करें, इंशाअल्लाह ताला तकलीफ़ दूर हो जाएगी। और ख़ास तौर पर जब आप दुआ पढ़ रही हो तो जहाँ पर भी दर्द है उस मकाम पर हाथ को फेरते हुए इस दुआ को पढ़ें। अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु। अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु। इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ें, अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी दुआएं। वक्त हो चला यहाँ पर एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए हमारा ये लाइव फ़ोन इन प्रोग्राम रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं और ब्रेक के बाद कुछ और कॉलर्स को शामिल करते हैं। देखते हैं ये कॉलर्स कहाँ से हैं और इनके क्या क्या सवालात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं अब्दुल सैयद करीम बोल रहा हूँ, छिंदवाड़े से, मध्य प्रदेश से। जी सवाल पूछिए अपना। सवाल ये है कि नमाज के बाद जमात जब हो जाती है खत्म, पेश इमाम साहब बहुत लंबी दुआएं मांगते हैं और उन दुआओं के दौरान जो नमाजी उठ के चले जाते हैं, क्या ये सही है? मुख्तसर दुआ मांगनी चाहिए पेश इमाम साहब को? मेरा दूसरा सवाल है जी कि बुजुर्ग दरगाह शरीफ पे जाके किस तरह दुआ मांगी जाए और क्या दुआ मांगी जाए दरगाहों पे जाकर? दूसरा मेरे से एक इल्तिजा है मुफ्ती साहब से जी कि जो छोटी दुआएं बताते हैं या आयतें, कुरान शरीफ की आयतें होती हैं, उसके मायने भी बताते चले। अगर वक्त की थोड़ा सा आपको वो ना हो तो बहुत जी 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 नहीं, आपने खुद ही सवाल का जवाब दे दिया। वक्त की बहुत ही किल्लत होती है, वक्त की बहुत कमी रहती है, इस वजह से वो बताते हैं। कोशिश करेंगे कि उसका मफहूम भी बता दें उर्दू में। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम कहाँ से बात कर रहे हैं आप? कश्मीर से बात कर रहे हैं। सवाल पूछिए अपना। मेरा सवाल है, मैंने नया बिजनेस दूसरी जगह शिफ्ट किया है जी। अभी काम ऐसा नहीं चल रहा है उधर, उसी के लिए मुझे कोई दुआ चाहिए जैसे मेरा काम वहाँ अच्छा चले। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? हम श्रीनगर कश्मीर से बोल रहे हैं। जी सवाल पूछिए। हमारा सवाल है कि अगर इमाम साहब इमामत करते हैं जी और सजदे में वो वफात पा गई या उनको चक्कर आ गया सजदे में, तो मुक्तदी क्या करेंगे पीछे से? ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी हेलो मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं बड़ौदा से बोल रही हूँ, सबीना। जी मैं ऐसा बोल रही हूँ कि जो हमारे शोहर है ना हर वक्त बीमार रहते हैं। अल्लाह रहम कर। जी हाँ। और कोई सवाल? और सवाल तो बहुत, और लड़का है मेरा एक, वो भी हमें धंधे में ध्यान नहीं देता और कोई बात पे गौर नहीं करता, और घर के अंदर रोजाना हमारे मगजमारी होती है, मेरी बात नहीं मानता, ऐसा सब करता है। मैं बहुत परेशान रहती हूँ। ठीक, शौहर साहब को आपने इलाज नहीं करवाया? शौहर साहब का कुछ फायदा नहीं हो रहा? कराया, मैंने इलाज भी कराया, उनको पहले सब बीमारी हो गई थी, वो इलाज भी कराया, ठीक है, लेकिन कभी कुछ हो जाता है तो कभी कुछ तकलीफ हो जाती है, तो कभी कुछ तकलीफ हो जाती है, तो कभी कुछ तकलीफ ऐसा हो जाता है, कभी कुछ ना कुछ चालू ही रहता है, मतलब परेशानी है। नहीं ठीक है, बिल्कुल आपका सवाल का जवाब दिया जाएगा। प्रोग्राम देखते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, कश्मीर से भाई ने सवाल किया था कि दर्द चश्म, इनकी आंखों में दर्द रहता है, उसके लिए दर्द ना हो उसके लिए कोई दुआ हो तो बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप कुरान मजीद की इस आयत मुबारका को हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 7 मरतबा पढ़कर अपने अंगूठों पर दम करें और अंगूठों को आँखों पर फेर लें। इंशाअल्लाह ताला दर्द दूर हो जाएगा। फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुकल यौम हदीद, फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुकल यौम हदीद। और एक बात ये भी जहन में रहे कि जब मुअद्दिन साहिब अज़ान दें और अज़ान में जब वो अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह पर पहुँचे तो आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजें, यानी ये कहें सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, कुर्रतु आइनी बिका या रसूलल्लाह, अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिस्सम'i वल बसर। इस दुआ को पढ़कर अंगूठों को चूम कर आँखों पर मल लें। ये मुजर्रब वजीफ़ा है। बुजुर्गों ने बतलाया कि हमने ऐसा किया तो हमारे आँखों का दर्द दूर हो गया। तो आप आयत मुबारका को भी पढ़ें और ये अमल भी करें, इंशाअल्लाह ताला आँखों का दर्द दूर हो जाएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। निर्मल से एक भाई ने सवाल किया था और औरंगाबाद से एक बहन ने सवाल किया था। दोनों का सवाल एक ही तरह का है। उन्होंने बोला था कि हमारा पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा है। मोहतरमा ने सवाल किया था कि इम्तिहान में कामयाबी के लिए कोई दुआ वगैरह हो तो बता दें। पढ़ाई में दिल नहीं लगता तो इस सिलसिले में जब भी आप पढ़ाई शुरू करें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर दुरूद शरीफ भी पढ़ें और फिर उसके बाद आप पढ़ाई शुरू करें। और कह रहे हैं कि एग्जाम भी करीब आ चुके हैं, मज़ामीन बहुत ज़्यादा पढ़ने हैं, तो आप जब भी पढ़ाई करने के लिए बैठें, जैसा हमने बतलाया, बिस्मिल्लाह भी पढ़ें और दुरूद शरीफ भी पढ़ें और साथ ही साथ आप इस आयत मुबारका को भी पढ़ें, सनुक़रिउका फला तंसा, सनुक़रिउका फला तंसा। जो भी आप पढ़ रहे होंगे वो आपके दिमाग में इंशाअल्लाह ताला महफूज हो जाएगा। और बहन, जो आपने पूछा है इम्तिहान में कामयाबी के लिए, तो जब आप इम्तिहान के लिए अपने घर से निकलें तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर इस दुआ को पढ़कर आप अपने घर से निकलें। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आप दोनों को इम्तिहानात में कामयाबी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। और मोहतरमा का दूसरा सवाल था कि जो चेहरे पे मुहासे निकल आते हैं वो ख़त्म हो जाएं, गायब हो जाएं, उसके लिए कोई दुआ हो तो बता दें। जी, उस सिलसिले में कुरान मजीद की इस आयत मुबारका को आप पढ़िए, मुसल्लमतुल ला शियत फीहा, मुसल्लमतुल ला शियत फीहा। इस आयत मुबारका को 7 मरतबा हर फर्ज नमाज के बाद पढ़िए और इससे पहले और बाद में 3 मरतबा दुरूद शरीफ भी पढ़ लीजिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। छिंदवाड़ा से MP से भाई ने सवाल किया था कि नमाज के बाद इमाम साहब जो हैं बहुत लंबी जो है दुआ मांगते हैं, तो उसकी वजह से बहुत से लोग जो है आधी दुआ मांग के चले जाते हैं, तो क्या ये दुरुस्त है? देखिए भाई, नमाज कौन सी है इसको भी देखना चाहिए। अगर फजर की नमाज हो, असर की नमाज हो, तो इन दोनों नमाजों के बाद दुआ लंबी कर सकते हैं। हस्बे सहूलत करे, मुक्तदी हजरात का भी लिहाज रखें इस सिलसिले में,
کیونکہ ہم ریزن بھی آپ کو بتلاتے ہیں. فجر کے بعد اور عصر کے بعد کوئی سنت نہیں رکھی گئی ہے، اسی لیے دعا طویل کریں. البتہ ظہر کی نماز کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد چونکہ سنن مؤکدہ رکھی گئی ہیں تو اس سلسلے میں فقہ حنفی کی روح سے یہ بتلایا گیا کہ دعا بالکل مختصر کریں اور سنت ادا کرنے میں مصروف ہو جائیں. جی بہت بہت شکریہ. ان کا دوسرا سوال تھا کہ درگاہوں پر جا کے کون سی دعائیں مانگنا چاہیے؟ درگاہوں پر جا کر آپ جس مقصد کے لیے بھی دعا کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے دربار میں صاحب مزار کے وسیلے سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا. جو بھی آپ کا مقصد ہو، جس چیز کے لیے بھی آپ دعا کرنا چاہتے ہیں، جس چیز کی آپ کو ضرورت ہو، اس سلسلے میں آپ دعا کریں. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اور کشمیر سے ایک سوال تھا کہ ان کا جو بزنس تھا، بھائی کا بزنس، انہوں نے دوسری جگہ شفٹ کر لیا ہے لیکن بزنس چل نہیں رہا ہے، اس میں ترقی کے لیے کیا کریں گے؟ کوئی دعا وغیرہ بتا دیں. آپ اس آیت مبارکہ کو پڑھیں، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. آپ اس دعا کو ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھیں، شروع میں آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے گا. جی بہت بہت شکریہ. سری نگر سے بھائی نے سوال کیا تھا کہ اگر جیسے نماز پڑھاتے وقت امام صاحب کو چکر آ جائے اور گر پڑیں یا کسی کا انتقال ہو جائے، ایسی صورت میں مقتدی کیا کریں؟ دیکھیے اگر انتقال ہو جائے تو دوسرے صاحب آگے بڑھ کے وہ نماز کا تکملہ کر لیں، جیسے کہ مؤذن صاحب بھی ہوتے ہیں اور دیگر جو حضرات نماز پڑھاتے ہیں جن کو مسائل وغیرہ معلوم ہو، مسائل سے واقف ہوں، تو ایسے حضرات آگے بڑھ کر نماز کو مکمل کر لیں. جی بہت بہت شکریہ. اور شبینہ صاحبہ کا سوال تھا کہ شوہر ہر وقت بیمار رہتے ہیں، پہلا سوال، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ کام کاج میں دھیان نہیں دیتا ہے، کوئی کہنا ان کا نہیں مانتا ہے، پریشان ہے، گھر میں پریشانی، کیا کریں؟ بہن آپ بھی نمازوں کی پابندی کیجیے، لڑکے سے کہیے کہ وہ بھی نمازیں پڑھیں. آپ کے شوہر بیمار ہیں، مسجد کو جا نہیں سکتے، تو گھر میں ہی ان کو نماز پڑھنے کے لیے آپ کہیے، اللہ تعالیٰ پریشانیوں اور مصیبتوں کو دور فرمائے گا. ایک دعا بھی ہم آپ کو بتلاتے ہیں تاکہ آپ کا لڑکا فرما بردار ہو جائے. آپ قرآن مجید کی اس آیت مبارکہ کو پڑھیے، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین. اور آپ اپنے شوہر کی صحت کے سلسلے میں پوچھ رہی ہیں تو یا شافی الامراض، یا شافی الامراض شوہر کو پڑھنے کے لیے کہیں. اگر وہ نہیں پڑھ سکتے ہیں تو آپ پڑھ کر ان پر دم کر دیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے گا. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اور دعا سے متعلق بھی کئی ایک سوالات ہیں تو میں چاہوں گا کہ پروگرام کے آخر میں مختصر سے دعا کر دیں سب کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم. اللہم اہدنا فی من ہدیت وعافنا فی من عافیت وتولنا فی من تولیت وبارک لنا فیما اعطیت وقنا واصرف عنا شر ما قضیت انك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اے اللہ، اے ہمارے مالک، اے ہمارے معبود، اے ہمارے مقصود، تجھ سے ہماری کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، ہم سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اے مالک اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، نام اعمال سے بھی گناہوں کو مٹا دے، عالم برزخ و عالم مثال سے بھی گناہوں کو مٹا دے. اے اللہ ہمیں اتنا اپنا خوف دے کہ ہم سے کوئی گناہ نہ ہو سکے، اتنی اطاعت کروا لے جس کے صلے میں ہم کو جنت مل جائے. اے اللہ ہمیں اپنے بڑوں کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما، ماں باپ کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، بیماروں کو صحت عطا فرما، مقروضوں کو بار قرض سبک دوشی نصیب فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مظلوموں کی مدد فرما. اے مالک و مولا جو پریشان ہیں اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کی مدد فرما. اے اللہ ہمارے ملک میں، ہماری ریاست میں، ہمارے شہر میں امن و سلامتی کو قائم فرما، امن کے ساتھ رہیں. اے اللہ امن کا گہوارہ ہمارے شہر کو بنا دے. اے مالک و مولا ہمیں مرے دم تک
اسلام پر استقامت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. جب تک دنیا میں رہیں اسلام کے ساتھ رہیں, ایمان پر رہیں. دنیا سے جانے کا وقت آئے تو زباں پر کلمہ طیبہ ہو, ہمارے آنکھوں میں آپ کے حبیب کا جلوہ ہو. اس حالت میں ہم دنیا سے رخصت ہوں, ایسا کرم فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین. مفتی صاحب بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور آپ نے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائی, بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا پروگرام روحانی دعائیں. فی الحال یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو.